من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. وإذا قيل لهم اتبعوا ما قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. أولو كان لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء إلا دعاء
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں ان کی پیروی کرو، تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اسی طریقے سے پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے۔ اچھا، اگر ان کے باپ دادا نے عقل سے کچھ بھی کام نہ لیا ہو اور راہ راست نہ پائی ہو، تو کیا پھر بھی یہ انہی کی پیروی کیے جائیں گے؟ یہ لوگ جنہوں نے خدا کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے سے انکار کر دیا ہے، ان کی حالت بالکل ایسی ہے جیسے چرواہا جانوروں کو پکارتا ہے اور وہ ہانک پکار کی صدا کے سوا کچھ نہیں سنتے۔ یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، اس لیے کوئی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ خیریت سے قاری صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ۔ جزاک اللہ۔ جناب قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب، ہمارے تمام نعت خواں حضرات، جناب محمود حسین اشرفی صاحب، وسیم وسیع صاحب، قاری محسن صاحب، زیب اشرفی صاحب، ہمارے تمام عملے کے یہاں پر اراکین، تمام ہمارے اسٹاف کے ٹیم کے ممبرس اور ہمارے تمام تر ناظرین کرام دنیا بھر میں جو دیکھ رہے ہیں، ان سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ ہمارا یہ آج کا نشریہ، خصوصی نشریہ، ہم آپ نے دیکھا ہم نے 12 بجے یا اسے کچھ دیر بعد آغاز کیا ہے تلاوت کلام پاک سے، اور اس کی وجہ ظاہر یہی کہ آج ممکنہ شبائے قدر میں سے ایک، شب 23 رمضان المبارک، ماہ رمضان کے آخری عشرے کی دوسری طاق رات، اہم ترین رات الحمدللہ۔ نشریات کیا ہے؟ محفل ہے، بزم ہے، حمد خدا ہوگی، نعت رسول ہوں گی، خطاب ہوں گے انشاءاللہ، مناجات ہوگی، اور بلکہ بس ہم نے باقاعدہ آغاز کیا، جب ہم بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ ہم سب مل کر مناجات پیش کریں گے آپ کی خدمت میں، جس طرح سے ہم نے روزانہ یکم رمضان سے آغاز کیا کہ اذان مغرب کے بعد ہم باقاعدہ مناجات پیش کر کے نشریات کا اختتام کرتے ہیں۔ آج شب دعا ہے، آج شب توبہ ہے، آج ممکنہ شب قدر ہے، آج ماہ رمضان کے آخری عشرے کی دوسری طاق رات ہے، مانگنے کی رات ہے، تو ہم آغاز ہی اللہ تعالیٰ کے حضور دعا اور مناجات پیش کر کے کریں گے انشاءاللہ۔ تو ایک چھوٹا سا وقفہ اور پھر ہمارے نعت خواں حضرات موجود ہوں گے، آپ سب بھی ہمارے ساتھ رہیے گا، سب مل کر مناجات کریں گے، دعا کریں گے انشاءاللہ۔